अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज मैं आपको एक ऐसा वाक़या सुनाने जा रहा हूँ जिसको सुनने के बाद आप ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि दुनिया में ऐसे वाक़यात भी होते हैं। जी हाँ, इंतहाई इबरत अंगेज़ वाक़या मैं आज आपको सुनाने जा रहा हूँ। क़ब्ल इसके कि मैं ये वाक़या आपको सुनाऊँ, आपसे मेरी ये गुजारिश है कि आप इस क़िस्से को और वाक़ये को पूरा ज़रूर सुनना, और अगर ये वाक़या आपको अच्छा लगे और पसंद आए तो उसे आगे शेयर भी ज़रूर करना, क्योंकि इस वाक़ये में, इस क़िस्से में हम सब के लिए एक बड़ा सबक मौजूद है। दोस्तों, आज की इस दुनिया में और आज के इस दौर में किसी सच्चे, वफ़ादार और मुखलिस दोस्त का मिल जाना किसी नेमत से कम नहीं होता है। सच्ची दोस्ती का रिश्ता ऐसा लाजवाल रिश्ता होता है जिसका इस दुनिया में कोई नेमल बदल नहीं है। आपने मशहूर शायर मोहम्मद इब्राहिम ज़ौक़ का वो शेर ज़रूर सुना होगा। वो कहते हैं कि ए ज़ौक़ किसी हमदम देरीना का मिल जाना, ए ज़ौक़ किसी हमदम देरीना का मिल जाना, बेहतर है मुलाकात मसीहा व खिज़र से। आदमी अगर मुसीबत की घड़ियों में मुब्तला हो जाए, आजमाइश में मुब्तला हो जाए, तो एक सच्चा दोस्त सबसे पहले मुसीबत ज़दा दोस्त के इर्द गिर्द मौजूद होता है। मुखलिस और वफ़ादार दोस्त की अलामत ही यही होती है कि वो आजमाइश की घड़ी से दोस्त को निकालने में उसकी मदद करता है। बाज़ दोस्त तो ऐसे भी होते हैं कि दोस्त की मदद करते हुए वो ये भी नहीं देखते कि जो काम वो करने जा रहे हैं वो सही भी है या नहीं है, जायज़ भी है या नहीं है। हालांकि ऐसा नहीं होना चाहिए, इसलिए कि अल्लाह ताला ने फरमाया है वतआवनु अलल बिर्रि वत्तक़वा वला तआवनु अलल इस्मि वल उद्वान, कि नेकी और भलाई के कामों में एक दूसरे की मदद करनी चाहिए, गुनाह और नाजायज़ कामों में किसी की मदद नहीं करनी चाहिए। और एक बात जो बड़ी हैरत अंगेज़ है कि इन वफ़ादार और मुखलिस दोस्तों के झुरमुट में कभी कभार कुछ ऐसे लोग भी होते हैं जो दोस्ती का नाजायज़ फ़ायदा भी उठा देते हैं। चुनांचे ऐसा ही वाक़या मैं आज आपको सुनाने जा रहा हूँ। वाक़या ये है कि एक नौजवान लड़के को किसी लड़की से मोहब्बत हो जाती है। वो उसके इश्क़ में फ़रेफ्ता हो जाता है और हर वक्त उसके लिए बेचैन रहने लगता है। और इत्तेफाक की बात यह है कि उस तरफ से भी गालिबन ग्रीन सिग्नल है, जिसकी वजह से ये आग दो आतिशा हो चुकी है। लेकिन मसला ये है कि वो लड़की कंवारी नहीं है, उसकी शादी हो चुकी है, वो शादीशुदा है और ये उससे मिल नहीं सकता, इसलिए कि उसे ये डर लगता है कि अगर मैं मुलाकात के लिए उसके घर चला जाऊं तो हो सकता है कि उसी दौरान उसका शौहर आ जाए और लेने के देने पड़ जाए। बहुत देर तक वो सोचता रहा कि आखिर क्या किया जाए कि हम राज व नियाज़ की बातें मिलकर कर सकें। उसे एक तरकीब सूझती है। वो अपने एक दोस्त से बात करता है जो बहुत करीबी दोस्त है और जिससे उसका बड़ा अच्छा याराना है। उससे मिलता है और मिलकर ये कहता है कि भाई, बात दरअसल ये है कि मुझे एक लड़की से मोहब्बत हो गई है और उस लड़की का शौहर कौन है आपको पता है? उसने कहा कि मुझे कैसे पता चलेगा? कहा कि ये जो हमारे मोहल्ले में नए नए नौजवान आलिम दीन आए हैं, इमाम साहब, उन इमाम साहब की बीवी से मुझे मोहब्बत हो गई है। और उधर से भी मामला कुछ ऐसा ही है। लेकिन मसला ये है कि इमाम साहब नमाज़ पढ़ाकर फ़ौरन घर वापस आ जाते हैं और मैं उससे मिल नहीं सकता हूँ, बात नहीं कर सकता हूँ। तो इस दोस्त ने कहा कि वो तो ठीक है, लेकिन मैं क्या कर सकता हूँ? तो इस शख्स ने कहा कि आपको करना ये है कि आप नमाज इस मस्जिद में अदा करें और इमाम साहब जब नमाज से फ़ारिग हो जाए और नमाज से फ़ारिग होकर घर के लिए निकलना शुरू हो तो आप उनके पास जाकर उन्हें सलाम कीजिए और उनसे कोई ना कोई मसला पूछिए। इमाम साहब आपको मसले का जवाब बताएंगे तो आप उस मसले को तफसील से उनसे पूछते रहिए। इसमें वक्त निकलता रहेगा और हमारी इधर मुलाकात हो जाती रहेगी। उस दोस्त ने कहा कि यार, तुम्हारी दोस्ती पर तो जान भी कुर्बान है, क्यों नहीं, मैं बिल्कुल करता हूँ। चुनांचे वो उस मस्जिद में नमाज के लिए जाने लग गया। और आपको ये सुनकर हैरत होगी कि ये शख्स जो मदद के लिए खड़ा हुआ है, वो नमाज़ों का आदी बिल्कुल भी नहीं है। सिर्फ़ दोस्त की वजह से वो मस्जिद जाना शुरू हो गया और मस्जिद में उसने नमाज़ अदा की। नमाज के बाद जब इमाम साहब
رخصت ہونا شروع ہوئے تو وہ امام صاحب کے پاس گیا، بڑے ادب سے امام صاحب کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ کر ان کے پاس ادب سے بیٹھ گیا اور بیٹھ کر ان سے کوئی نہ کوئی مسئلہ دریافت کیا۔ امام صاحب نے اس کو مسئلہ بتایا، اس نے اور تفصیل سے اس کی جزیات امام صاحب سے پوچھتا رہا، کافی وقت اس میں ہو گیا۔ اب یہ سلسلہ چل پڑا کہ یہ روز امام صاحب کے پاس جاتا اور کوئی نہ کوئی مسئلہ پوچھتا اور مسئلے کی جزیات اور اس کی جو ہے تو باریکی سے اس کی ساری تفصیل پوچھتے رہتا، امام صاحب اس کو بتاتے رہتے اور وقت ضائع ہوتا رہتا، اور وہ شخص جو ہے ادھر جو ہے اس لڑکی سے ملنے کے لیے چلا جایا کرتا۔ یہ سلسلہ چلتا رہا، تقریباً 2-3 مہینے ہو گئے۔ 3 مہینے تک یہ شخص برابر جا رہا ہے اور امام صاحب کو اس طرح بزی کر رہا ہے۔ ایک دن اس کا ضمیر جاگ اٹھا، دل بیدار ہوا، اور کہیں نہ کہیں وہ جو چنگاری ایک اسلام کی، ایمان کی اس کے دل میں تھی وہ بیدار ہو اٹھی، اور اس کو خیال آیا کہ میں جس شخص کے پیچھے نماز پڑھتا ہوں، جو میرے ایک سوال کرنے پر پوری محبت کے ساتھ، پوری شفقت کے ساتھ، پوری دیانتداری کے ساتھ مجھے مسئلے کی پوری تفصیلات بتا دیا کرتا ہے، میں اسی کے بیوی کو پھنسانے کے لیے اور اس کو دھوکہ دینے کے لیے اس کے ساتھ دھوکہ دہی کر رہا ہوں۔ اس کا ضمیر بیدار ہوا، اس نے سب سے پہلے تو اللہ سے توبہ کی، معافی مانگی، اور اس کے بعد امام صاحب کے پاس ایک دن گیا اور کہا کہ امام صاحب مجھے آپ سے معافی مانگنی ہے۔ امام صاحب نے کہا کہ مجھ سے معافی کیوں مانگنی بھائی، ایسا کیا مسئلہ ہو گیا؟ کہا کہ امام صاحب میں پہلے اس مسجد میں نہیں آیا کرتا تھا، انفیکٹ میں کسی بھی مسجد میں پہلے نہیں جایا کرتا تھا، میں یہاں جو میں نے نمازیں شروع کی ہے تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے ایک دوست کو آپ کی بیوی سے محبت ہو گئی ہے، وہ روزانہ یہ چاہتا تھا کہ آپ کی بیوی سے ملے، لیکن مسئلہ یہ تھا کہ آپ نماز پڑھا کر فوراً اپنے گھر روانہ ہو جاتے، تو اس کو یہ ڈر لگا رہتا تھا کہ آپ جلدی آئیں گے تو مل نہیں سکیں گے، اس لیے میں آپ کو آ کر باتوں میں لگا دیا کرتا تھا، آپ سے مسائل پوچھا کرتا تھا، آپ جواب دے دیتے تو میں اس کی جزیات پوچھنا شروع کر دیتا تھا اور تفصیل سے پوچھنا شروع کر دیتا تھا۔ ایک لمبا عرصہ گزرتا گیا، کئی دن ہو گئے تو آپ کے دل میں میری محبت بھی پیدا ہو گئی اور آپ مجھے دیکھ کر خود بخود بیٹھ جایا بھی کرتے تھے۔ اب مجھے یہ احساس ہوا ہے کہ میں آپ کے ساتھ دھوکہ کر رہا ہوں۔ امام صاحب نے جب یہ سنا تو مسکرانے لگ گئے اور انہوں نے کہا کہ بھائی میرے ماں باپ نے تو آج تک میری شادی نہیں کی ہے، تو میری بیوی کہاں سے ہو گئی؟ اور میری کوئی بہن بھی نہیں ہے، والدہ تو بے حد بوڑھی ہے، تو پھر بھلا ایسا کون سا آپ کا دوست ہے جس کو میری جو بیوی بنی ہی نہیں ہے اس سے محبت ہونے لگ گئی؟ اب اس شخص نے جیسے ہی یہ سنا تو وہ حیرت میں پڑ گیا کہ بھئی آخر ماجرا کیا ہے؟ وہ شخص تو یہ کہہ رہا تھا کہ امام صاحب کی بیوی سے محبت ہوئی ہے، امام صاحب نماز پڑھا کر جلدی واپس آ جاتے ہیں، اس لیے ان کی وجہ سے ڈر لگا رہتا تھا کہ یہ جلدی آ جائے تو ہماری ملاقات نہیں ہو سکے گی، اس لیے میں آ کر امام صاحب کو وقت گزاری کر کے اور ان کا ٹائم پاس کر کے ان کو روکے رکھتا تھا تاکہ وہ جلدی گھر نہ پہنچے اور اس شخص کی امام صاحب کی بیوی سے ملاقات برابر ہوتی رہے۔ اب جب تحقیق کی گئی تو پتہ چلا کہ دراصل اس دوست کو امام صاحب کی بیوی سے جو تھی ہی نہیں تو بیوی کہاں کی ہوئی؟ امام صاحب کی بیوی سے جو تھی ہی نہیں محبت نہیں تھی، بلکہ اس شخص کو محبت ہو گئی تھی اپنے اسی دوست کی بیوی سے، اور اس نے یہ ترکیب اس کو سوجھی کہ اس دوست کو کیسے تو بزی کیا جائے کہ اس کی غیر موجودگی میں وہ اپنی ناجائز حسرت کو پورا کر سکے، اور اس نے اس دوست کو ادھر کام پر لگا دیا۔ اس نے مدد کرتے ہوئے یہ قطعاً نہیں سوچا کہ میں ایک حرام کام میں اس کی مدد کرنے جا رہا ہوں، اور حرام کام میں مدد، گناہوں کے کاموں میں مدد اور ناجائز کاموں میں مدد کرنے سے اللہ نے منع فرمایا ہے۔ تو اسی کو کہتے ہیں عربی میں من حفر بئرا لأخیہ فقد وقع فیہ، کہ اگر کوئی کسی کے لیے گڑھا کھودتا ہے تو وہ خود اسی میں گر جاتا ہے۔ تو دوستی نبھانا اچھی چیز ہے، دوست بنانا بھی اچھی چیز ہے، لیکن شریعت کی جو تعلیمات ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی جو تعلیمات ہے، ہمارے لیے سب سے مقدم وہ ہے۔ ہمیں ہر قدم پر یہ دیکھنا ہے کہ ہمارے تعلقات شریعت کے دائرے میں کتنے ہیں اور شریعت کے دائرے سے تجاوز کتنے کر رہے ہیں۔ اللہ تعالی ہمیں عقل مندی کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔